تنگڑی کباب چکن ٹکا مٹن کباب انڈا کڑی مرغ مسلم روغن جوش تنگڑی کباب چکن لباب داد یہ سب کیا ہے؟ مجھے کیا پتا کیا ہے؟ مجھے نہیں چاہیے ان میں سے کچھ بھی. ویج تھوڑی رہا ہوں. تو بولے کیوں جا رہا ہے پھر؟ آپ کے ساتھ نان ویج باتیں کر رہا ہوں. ایک بات بتا, تو دانت نہیں گھستی کرے؟ دن میں تین بار گھستی ہوں, پر تو مجھے کیوں پوچھ رہا ہے رے؟ تو کبھی ہستی نہیں نا, اس سے پوچھ رہا تھی. مجھے دیکھ کے کیا ہنسنا؟ تجھے دیکھ کے تو ساری دنیا ہستی ہے. ارے وہ تو مالک کا کرم ہے اور دال چاول گرم ہے. مطلب اگر ساؤتھ بامبے کا لڑکا ہے, اگر اسے کوئی لڑکی پسند آ گئی تو دیکھ کر بولے گا مائی گاڈ شی از بیوٹیفل, یو نو شی از آسم. گھاٹ کو اوپر کا لڑکا بولتا ہے بھائی بہت مضبوط جانور جا رہا ہے. ارے مچھر کاٹتے ہیں یار, اس لیے پہنتے, کوئی دقت؟ تو مچھر کاٹتے ہیں تو مورٹین لگاؤ, جینس پہننے کی کیا ضرورت ہے؟ کہاں مورٹین لگا لے بتاؤ, کہاں مورٹین لگا لے؟ دھوتی کے نیچے مورٹین لگا لے, جلا لے دھوتی. سنو, میں نے مچھر کو بھی بیوقوف بنایا تھا دو دن پہلے. کیسے بتا؟ تو میں نے کچھوا جلایا ایک کمرے میں, اور دوسرے کمرے میں سو گیا. اس میں سویا ہی نہیں, مچھر بیوقوف بنا کہ یہاں نہیں آؤں گا, یہاں جائے گا. اے تو چائنیز ہے؟ نہیں بھائی میں انڈین ہوں. نہیں تو چائنیز ہے؟ نہیں بھائی میں انڈین ہوں. میں نے کہا نا تو چائنیز ہے. ہاں میرے باپ میں ہوں چائنیز, اب خوش, پر لگتے تو انڈین ہوں. سب سے بڑی ڈیم کو تم چالو, میں ڈیم بولو کچھ بھی بولو مجھے چلے گا. تو بولو چالو, یہ چالو بول رہا ہے مجھے, یہ چالو بول رہا ہے, اور چالو ہے سب بول رہا ہے. کام نہیں ہے اس کو, لوگوں کو لڑنے کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے. نیشنل ٹیلی ویژن پہ چالو. سب سے یہ ہے محلے کی بھابھی رنکو دیوی. محلے کی نہیں, ہم نگر کی بھابھی ہیں, ہمارے دیور کا نام ہے نگر. تیری چپ کا چاپ مطلب خاموش. भैया लाल मिर्च देना. हाँ हरी मिर्च देना मैडम को. भैया लाल मिर्च बोला मैंने. हाँ हाँ हरी मिर्च देना मैडम को जल्दी. अरे जले हुए ढोकले तेरे कानपुर में हड़ताल लेके, लाल मिर्च बोली मैं. अरे अरे मैडम शांत, हरी तो मेरे नौकर का नाम है. भैया लाल, अरे सुनती हो? बिल्कुल, ये कान प्लास्टिक के थोड़ी है. अरे मुझे ऑफिस जाना है, नाश्ता तैयार हुआ? ऑफिस तुम्हें जाना है, तुम्हें तैयार होना चाहिए. जल्दी करो, मुझे देर हो रही है. देर तुम्हें हो रही है तो जल्दी भी तुम्हें करनी चाहिए.